السلام علیکم، ویلکم ٹو وومن اینڈ ہوم۔ آئی ہوپ آپ سب بالکل خیریت سے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں سخت کھانسی سے نجات کے لیے ٹوٹکے ہیں۔ پہلے چینل سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا، اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز کی ٹائملی نوٹیفیکیشنز ملتی رہیں۔ سخت کھانسی کے لیے ابلے ہوئے انڈے کی زردی کو شہد میں ملا کر کھائیں۔ اس عمل سے سخت کھانسی کو بھی شفا ہوگی۔ دوسری ٹپ یہ ہے کہ ادرک لیں اور اس کا رس نکال کر شہد میں ملا لیں، اور یہ چاٹتے رہنے سے سردی اور بلغمی کھانسی کو آرام آ جاتا ہے، اور چیسٹ کا درد بھی اس سے دور ہو جاتا ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ٹپس پسند آئی ہیں۔ تو پھر ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب اور کامنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اور دیکھتے رہیے وومن اینڈ ہوم، دیٹ از ہوم فار ناول سولوشنز۔